ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਰਾਧੇ ਰਾਧੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕਿਵੇਂ ਹੋ? ज़रूर बतानी मेरी कमेंट पर। और आज भी लेके आया हाँ एक नवी इश्क दी कहानी साडी अपनी चैनल विच तनु वाले इश्क तो। ताना ना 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 ताना ना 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 ताना ना ताना ना ताना ना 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 ताना ना ताना ना ताना ना ना ना। पानी ये छपक दिल मेरा उड़ गया है। ताना ना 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 ताना ना ना ना। ओए, तुम वहाँ क्या कर रहे हो? कौन है बे? मैं यहाँ पर, नीचे देखो। तुम वहाँ पर क्या कर रही हो? वो पानी की टंकी है। और तुम वहाँ पे खड़ी होकर क्या कर रही हो? तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा है क्या? मैं खेल रही हूँ। वहाँ पे तुम खेल रही हो। अगर फिसल के गिर गई ना तो लेने के देने पड़ जाएंगे। नीचे उतरो। तुम कौन हो और मुझे क्यों इतना डांट रही हो? अरे नीचे तो आओ। अगर तुम फिसल गई तो तुम्हें चोट लगेगी ना, इसीलिए मैं बोल रही हूँ। हाँ तो तुम्हें क्या, मुझे चोट लगी है तो? मैं यहाँ पर खुश हूँ, मैं यहाँ पर खेल रही हूँ। हाँ वो तो मैं देख ही रही हूँ तुम कितना खेल रहे हो। तुम तो ताना ना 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 कर रहे हो। हाँ तो तुम क्या मुझे फॉलो कर रही हो? नहीं, मैं तो यहाँ से जा रही थी, फिर मुझे आवाज़ आई कि कोई यहाँ पर गा रहा है, तो मैं इधर उधर देखी और तभी मुझे तुम दिखाई पड़ी कि पानी की टंकी के ऊपर कोई खेल रहा है। अच्छा ठीक है, तो तुम नीचे आओ। और तुम्हारे गार्जियन कहाँ है? यहाँ पर तुम क्या कर रही हो? अरे तुम तो मेरे ऊपर चढ़ ही रही हो। हाँ तो पहले नीचे आओ। अच्छा ठीक है, रुको मैं आती हूँ। और ये बोलकर जो बनिया है वो नीचे बनिया नहीं, विधि, वो नीचे उतरती है और जाती है उस लड़के के सामने और जाके बोलते हैं, हाँ अब बोलो, मैं नीचे उतर के आ गई, अब क्या हुआ तुम्हें? हाँ तो तुम वहाँ पर क्या कर रही हो? पानी की टंकी के ऊपर क्यों चढ़ी हुई हो? मैंने बोला ना, वहीं पर तो बोला कि मैं वहाँ पर खेल रही हूँ। हाँ तो इतना बड़ा जो गार्डन है उसको तुम दिखाई नहीं पड़ रहा है क्या? इतना बड़ा तो तुम, ये स्कूल का जो ग्राउंड है इतना बड़ा तो है, यहाँ पर नहीं खेल सकती थी क्या? सुबह ही तो बारिश हुई है और वो जगह कितनी फिसलावदार है, तुम वहाँ पे जाके खेल रही थी इतनी ऊपर? हाँ तो वहाँ पे तो कोई नहीं था ना, इसलिए मैंने चढ़ा। क्या? और तुम यहाँ पे अकेले अकेले कर क्या रही हो? तुम्हारे माँ पापा नहीं है क्या तुम्हारे साथ? ओ मिस, मैं तुम्हें क्यों बताऊं कि मेरे माँ पापा है क्या या नहीं? तुम्हें इतनी क्यों पड़ी है मेरी? क्योंकि तुम यहाँ पर अकेले हो, अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो तुम कि कौन बचाने आता तुम्हें? इतनी फिक्र। जो बोल रहे हो वो बोलो। कहाँ है तुम्हारे पेरेंट्स? अब वो मेरे एडमिशन के लिए गए हैं। और तुम्हें इतने क्यों बताऊं? डांट क्यों रही हो मुझे? अरे डांट नहीं रही हूँ। अच्छा ठीक है, सुनो मेरी बात, मैं तुम्हें डांट नहीं रही हूँ, मैं तुम्हें बस पूछ रही हूँ कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो पानी की टंकी के ऊपर? अगर तुम फिसल के गिर जाती तो तुम्हें ही चोट आती, और तुम्हारे माँ पापा ही तो तुम्हारे लिए परेशान होते, तो मैं तो तुम्हारे अच्छे के लिए बोली। ओह अच्छा ठीक है, वो तो मुझे पता है। हाँ तो पता है तो वहाँ पे क्यों चढ़ी? बोला ना, भी खेल रही थी। अच्छा ठीक है, जाओ अपने माँ पापा के पास। हाँ पर तुम कौन हो? मैं इस स्कूल का स्टूडेंट हूँ। तुम स्टूडेंट हो? तो मैं भी तो स्टूडेंट हूँ, तुम्हें तो पहले कभी नहीं देखा। हाँ क्योंकि मैं आज नई एडमिशन के लिए आई हूँ और मेरी एडमिशन हो गई है। ओह तो कौन सी क्लास में हो तुम? मैं? क्यों? अब देखना पड़ेगा ना कि तुम सीनियर हो या जूनियर। तो तुम अगर सीनियर हो तो ठीक है, अगर जूनियर हो तो तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मुझे डांटने की? ओ मिस, पहले फिर मैं बोल रही हूँ कि मैं तुम्हें डांटी नहीं, मैं पूछ रही थी, और तुम इतनी ऊपर थी तो तुमसे बात करने के लिए मेरा तो वॉइस थोड़ा सा लाउड ही होना पड़ेगा ना, इसलिए तुम्हें लगा कि मैं तुम्हें डांट रही हूँ। मैं तुम्हें डांट नहीं रही थी। अच्छा ठीक है, फिर भी बता दो कि तुम कौन से क्लास में हो? मैं क्लास 6A। और तुम? ओ वाह, क्या कोइंसिडेंस है, मैं भी तो 6A में हूँ।
तुम तुम्हारा नाम क्या है? तो तुम ये सीधे सीधे भी पूछ सकती हो कि तुम्हें मेरे साथ फ्रेंडशिप करना है, ये तो तुम सीधे सीधे भी बोल सकती हो। अरे बोलो ना, अभी हम तो दोनों एक ही क्लास में हैं, तो जान पहचान रहना तो अच्छा है ना। हाँ, हेलो, मेरा नाम है सौम्या, सौम्या वर्धन। और तुम्हारा? मेरा मेरा नाम है विधि, विधि शर्मा। ओह शर्मा जी, अच्छा। तो आपका मम्मा पापा कहाँ है? बोली ना अभी कि एडमिशन के लिए गए हैं। तो तुम भी नहीं हो? नहीं, मैं यहाँ पर नहीं हूँ, पर 6 क्लास में के लिए मुझे एडमिशन लेना पड़ेगा ना, तो उसी के लिए। अच्छा ठीक है, तो चलो जाते हैं एडमिशन ऑफिस के सामने, क्योंकि मेरी पापा भी वहीं पर है। ओ तो चलो। हाँ, तो वहाँ जाते जाते वो और भी बातें करते हैं कि कब से यहाँ पर कौन सी क्लास से तुम यहाँ पर पढ़ रही हो, तुम्हारे पापा का नाम क्या है, तुम्हारी मम्मी का नाम क्या है, जो छोटे छोटे बच्चे करते हैं। और तभी वो जाते हैं एडमिशन ऑफिस के सामने, और जाके जो विधि है वो देखते कि उसकी माँ पापा खड़े हुए हैं और शायद उसी को ढूंढ रहे थे। तो वो बोलती है, मम्मा मैं यहाँ पर हूँ, और देखो मुझे कौन मिला है। कौन? मम्मा इसका नाम है सौम्या, सौम्या वर्धन। ये अभी मिली है मुझे डांटते हुई। अब डांटते हुए तुमने फिर से? विधि, तुम क्या कभी भी शांत नहीं रह सकती? ये स्कूल है बेटा, यहाँ पर तो इतनी चुलबुलीपना मत दिखाओ। और तुम्हारे सर मुझे कितना बोल रहे हैं थे तुम्हारे लिए, तुम जानते भी हो। इतना तो तुमने इनको परेशान करके रखा, और फिर से पहले एडमिशन तो होने दो, इसके बाद आके जब तुम्हारा क्लास शुरू हो जाएगा, इसके बाद आके उछल पंती कर लेना। अरे काजल जी, आप क्यों मेरी बेटी को डांट रहे हैं? अभी नहीं करेगी तो कभी करेगी, अभी तो इसकी उम्र है। हाँ जी, यही तो चाहिए था। बेटी तो बेटी, बाप इसका और ज़्यादा। आप ही इसको जो सर पे चढ़ा के बैठे हैं, इसके इसके इस आपके लिए ना, ये कोई भी मेरी बात नहीं सुनती। आप क्या कभी भी आप मेरे साइड नहीं हो सकती है कि विधि तुम सुधर जाओ, तुम इतना उछल कूद मत करो, इतनी परेशान मत करो सबको। काजल जी, आप भी ना बच्चे हैं, करेंगे ही। ओ ठीक है, बच्चे हैं, घर में तो आप नहीं रहते ना, आपको क्या पता आपके बच्चे करते क्या है मेरे साथ। सारा दिन, सारा का सारा दिन वो उछल कूद करते हैं। अभी तो सुना ना उसके सर ने क्या कहा कि आपकी बेटी क्लास में 1 मिनट के लिए शांत नहीं होकर बैठती है, सारा दिन वो उछल कूद करती है। और ये क्या आपके कान के ऊपर से गया है क्या? अच्छा छोड़िए, और आप बेटा कौन है? पापा मैं बोलती हूँ ना, मैं बोलती हूँ, ये मेरी फ्रेंड बनी है। हाँ बेटा आप ही बोल दीजिए, कौन है ये है सौम्या, सौम्या वर्धन। हाँ तो आगे? और पापा जानते हो आप, ये आज नई एडमिशन ली है, और इसके पापा भी यहीं कहे हैं। सौम्या तुम्हारे पापा कहाँ है? पापा तो यहीं पर होना चाहिए, पता नहीं कहाँ है, शायद ऑफिस के अंदर। तो वो जाती है और देखती है कि हाँ उसके पापा आ रहे हैं। तो वो बोलते हैं, अंकल वो मेरे पापा आ रहे हैं। तो तभी जो उनकी जो विधि के मामा पापा हैं वो मुड़ते हैं और देखते हैं कि हाँ एक आ रही है 30-35 साल का आदमी। तो उसको देखकर जो विधि की माँ थी वो बोलती है कि ये तो थोड़ा सा जाना पहचाना लग रहा है, कौन है कौन है। और तभी वो आते हैं और आके हुए बोलते हैं कि अरे काजल तुम यहाँ पर, तुम विधु हो ना? हाँ। ओ विधु, कैसे हो यार तुम? इतने दिनों के बाद, इतने दिन भी नहीं, इतने सालों के बाद कैसे हो तुम? और तुम यहाँ पर? अरे ये मेरी बेटी सौम्या, इसको एडमिशन करने के लिए आया था। अभी उस एरिया से मेरा ट्रांसफ़र हुआ है यहाँ पर, तो अच्छी स्कूल यही था, तो यहीं पर इसको एडमिशन दिला दिया। ये तुम्हारी बेटी है? हाँ। तो कैसे कैसे हो? भाभी जी कैसे हैं, घर में सब कैसे हैं, और आंटी अंकल? मामा पापा तो नहीं रहे, वो 2 साल पहले ही वो दोनों गुजर गए।
पापा की जाने के 6 मंथ बाद ही मम्मा भी गुजर गई और अभी तो हम तीनों ही हैं, मैं, मेरी वाइफ और हमारी बेटी। तुम यहाँ पर ऑब्वियसली तुम अगर तुम्हारी बेटी के लिए आए हो तो मैं भी मेरी बच्ची के लिए ही आई हूँ ना। तो ये कौन है, तुम्हारे पति? हाँ, ये है मेरे पति। और तुम्हारी बेटी या कौन है तुम्हारा बच्चा? ये विधि, ये है विधि शर्मा, मेरी बच्ची। और इसी का तो रीएडमिशन के लिए आए थे। ओह अच्छा, बेटे कैसे हो तुम? जी अंकल, मैं अच्छी हूँ। और बताओ काजल, कैसे हो? कैसे दिन चल रहे हैं तुम्हारे? और तुम यार रहते कहाँ हो? तुम तो जो शादी करके गए हो इसके बाद से तो तुम्हारा कोई आता पता, तो तुम्हारा सब कुछ लापता हो गया है। तुम्हारे कोई कांटेक्ट नंबर भी नहीं है मेरे पास। तो शादी में भी नहीं आ पाया था। जो हमारी वीना थी उससे पता चला कि तुम्हारी शादी हो गई है। और तुम कहाँ हो तुम? अरे मैं यहाँ पे ही, सामने मेरी घर है। यहाँ पर? हम भी तो यहीं पे हैं। तुम भी यहीं पर हो, पर शिफ्ट कहाँ पे हो? क्योंकि हमने तो नहीं देखा तुम लोगों को। अरे शिफ्ट क्या, 3 दिन पहले आए हैं और आज 2 दिन पहले तो हम सब आए हैं। 3 दिन पहले हमारे सामान आया था और आज ही इसको यहाँ पर एडमिशन करवाने के लिए ले आए। ओ तो हाँ, तो आप ही तो बोलो कि हम जानते क्यों नहीं, क्योंकि यहाँ पर सबको तो हमारे पहचान है। हाँ यार, अच्छा हुआ तुम लोगों ने पहचान हो गया। तो चलो चलते हैं। और ये सब बोलते हुए जो वो सब है वो चलते चलते जाने लगते हैं। और जो हमारी विधि तो देखती क्या है, और रिसेंटली ये होती क्या है, विधि जो है वो तो वन्या को लेकर सो गई थी। लाइक वन्या को सुलाते सुलाते वो खुद भी उस रॉकिंग चेयर में बैठते बैठते सो गई थी। तो तभी होता क्या है, सौम्या आती है उस रूम पर और आके विधि को पुकारती है कि विधि विधि विधि, सो गई हो क्या तुम? विधि। तभी विधि जो है वो अपनी आंखें खोलती है और खोलते हुए बोलते हैं, हाँ अंकल। तो वो बोलते हैं, अरे अंकल नहीं, मैं हूँ सौम्या। तुम सपना देख रही थी क्या? सपना? हाँ शायद। अच्छा बोलो तुम। और हमें पता चलता है कि विधि सपने में या फिर अपनी जो पास्ट थी, जो सौम्या के साथ उसकी पहली मुलाकात थी, उस चीज़ को वो याद कर रही थी। तो अभी जो है चलते हैं आगे प्रेजेंट में। तो वो बोलते हैं, हाँ बोलो तुम यहाँ पर। अरे मैं तो जो वन्या को है वो उसको लेने आई थी, वो तो तुम्हारे साथ यहाँ पर थी। बहुत टाइम हो गया था इसीलिए, और देखो 10 भी बज गए हैं, उसको तो खिलाना भी है। हाँ वो तो सो गई। हाँ यही तो, उसके साथ तो तुम भी सो गई। और अच्छा चलो, विधि तुम अगर तुम्हारे साथ कुछ बात कर सकती हूँ क्या? अरे हाँ, तुमने बोला था कि तुम्हें कुछ बात करनी है। मैं तो वही वन्या के साथ बिजी हो गई। हाँ बोलो बोलो। आ, वन्या को रूम में सुला देंगे क्या पहले, क्योंकि यहाँ पर तुम्हें ही भी शायद तकलीफ़ हो रही है। नहीं तकलीफ़ की बात नहीं। अच्छा ठीक है, तुम इसको आराम से लेके जाओ और सुला दो, क्योंकि इसको प्रॉब्लम भी हो सकती है। हाँ तो जो सौम्या है वो विधि की गोद से वन्या को लेने लगती है और तभी जो वन्या है वो उठ जाती है और उठकर वो रोने लगती है, क्योंकि बच्चे को अगर नींद से उठाने जाओ तो उन सबकी नींद खराब हो जाती है और वो काइंड ऑफ उसकी डिस्टर्बेंस हो जाती है उसकी नींद में। तो वो करती क्या है, वो रोने लगती है और उसको शांत करने लगती है सौम्या। और उसको लेकर, जो गोद में लेकर ही वो पूरा लिविंग रूम वो घूम रही थी, क्योंकि शांत हो जाए इसके बाद। तो वो जो विधि है वो बोलते हैं, अच्छा तुम एक जगह पर बैठ जाओ, कितनी देर यहाँ पर घूमोगी, और बैठ के उसको थोड़ा सा शांत कर लो। तो वो करती क्या है, वो सोफे में जाके बैठती है काउच में, और जो वन्या है वो तभी वो सो ही रही थी और थोड़ा सा रो भी रही थी।
اتنی زور سے بھی نہیں اور اتنی دھیمے سے بھی نہیں. تو وہ کرتی کیا ہے, وہ اپنی ماں کے گود سے اتارتی ہے, فلور میں جا کے بیٹھتی ہے اور اپنی ماں کی لیپ پر سر رکھتی ہوئی سو جاتی ہے. اور اس کو وہاں سے اٹھانے جاتی ہے تو وہ پھر سے رونے لگتی ہے اور وہ بولتے ہیں منا ممی مجھے یہیں پر بیٹھ کے سونی ہے, مجھے مت اٹھاؤ نا پلیز ممی. تو بولتے ارے بچہ تم گود میں تو آؤ, میں آپ کو سلاتی ہوں, آپ کو اتنی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے, آپ زمین پہ کیوں بیٹھے ہو. ممی مجھے یہیں پہ بیٹھ کے سونے, ممی پلیز نا ممی پلیز. ارے بچہ اوپر تو اٹھو, آپ کو ٹھنڈ لگ جائے گی نا. نہیں مما مما نہیں مجھے نہیں اٹھنا پلیز نا ممی. تو ودھی بولتے اچھا ٹھیک ہے وہیں پر بیٹھ جاؤ, ممی نہیں اٹھائے گی. تو وہ بولتے سومیا اس کو رہنے دو, 2 منٹ بعد جب سو جائے گی تب جا کے بیڈ پہ رکھ دینا. پر ٹھنڈ لگ جائے گی نا. کچھ نہیں ہوتا, تمہارے پیر کے اوپر ہی تو بیٹھی ہے, ٹھنڈ نہیں لگے گی, اور اتنی بھی کوئی ٹھنڈی نہیں ہے, ٹھیک ہو جائے گی. پر ٹھیک ہو جائے گی نا. اب بولو کیا ہوا, کیا بات کرنی تھی. ہاں پر اس کو کچھ نہیں, تم بولو, یہ نہیں اٹھے گی, یہ ابھی سو جائے گی. اچھا ٹھیک ہے. تو وہ ودھی جا کر بھی ایک سائڈ میں بیٹھتی ہے اور بولتے ہیں ہاں اب بولو. ودھی اب ہم آ تو گئے پر مجھے یہاں پر نہیں رہنی بہت دن, مجھے اپنی گھر جانا ہے. اور تم آکاش سے بات کرو نا, کیونکہ وہ ہر وقت تمہارے بات سنتا ہے. پہلے بھی تو وہ تمہارا کتنا سنتا تھا نا, اس بار بھی تو سنے گا نا. تم پلیز اس سے تھوڑا سا بات کرو نا, اس کو سمجھانے کی کوشش کرو نا کہ ایسا کچھ نہیں ہے جو وہ سوچ رہا ہے. اس کا دوست, مجھے پتا نہیں کہ وہ کیوں یہ سب کر رہا ہے. میں تو اس کی آکاش کے کسی بھی دوست کے ساتھ اتنی بات بھی نہیں کرتی. وہ کبھی کبھی گھر آتے ہیں اور آ کے تو صرف آکاش سے ہی بات کرتے ہیں. میں تو ان سب کے سامنے بھی نہیں جاتی بہت ٹائم. تو وہ لوگ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں مجھے نہیں پتا. سومیا مجھے پتا ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے, پر مجھے تھوڑا سا وقت دو, اور بھیا کو بھی تھوڑا سا وقت دو, کیونکہ ابھی بھیا کی پورا کا پورا جو میٹر ہے وہ شاید کسی کے بہکاوے میں آئے ہیں, اور کیا کر رہے ہیں اس کی شاید نہیں, وہ بہکاوے میں ہی آئے ہیں, کیونکہ مجھے تم پر پورا وشواس ہے کہ تم ایسا نہیں کرو گی. پر کیا ہوا بھیا کے ساتھ اور ان کے دوستوں نے ان کو کیا بولا, یہ تو مجھے نہیں پتا. یہ بھی تو مجھے پتا کرنا پڑے گا نا کہ ایکچولی میں ان لوگوں کے کیا ہوا, ان لوگوں کے بیچ کیا بات ہوئی, اور وہ یہ سب تمہارے ساتھ کیوں کر رہے ہیں. یہ تو مجھے پتا لگانا پڑے گا نا. اور ہم آئے ہی ہیں کل, اور ابھی اگر بھیا کو میں فون کر کے یہ سب بولوں گی تو وہ میرے بات کوئی بھی نہیں سنیں گے, کیونکہ ابھی ان کا پارا ہائی ہوا ہے. تو ان کو بھی تھوڑا سا وقت دو, ان کو بھی سمجھنے دو کہ ان کی بچی, ان کی پتنی ان سے دور ہوئی ہے. تو اتنی آسانی سے تو وہ سمجھیں گے نہیں. پر میں کروں کیا, یہ آسان نہیں ہے چیزیں, جتنا تمہیں سمجھ آ رہا ہے اتنا آسان تو ہے نہیں. سومیا مجھے پتا ہے کہ یہ ساری چیزیں اتنی آسان نہیں ہیں, پر ہمیں پیشنس رکھنا پڑے گا, اور بھیا کو بھی تو سمجھنا پڑے گا. اور میں ان کو کتنا بھی سمجھاؤں وہ نہیں سمجھیں گے جب تک ان کی انترآتما ان کو نہیں بولیں گے کہ یہ سب ٹھیک نہیں ہے. یہ سب کچھ جو وہ کر رہے ہیں وہ غلط ہے. ان کو ضرورت ہے اپنی پتنی کی, اپنی بیٹی کی, اور ان کی بیٹی اور پتنی کو بھی ان کی ضرورت ہے. یہ سب ان کو خود سے ہی سمجھنا پڑے گا. تو مجھے نہیں لگتا کہ ابھی ان سے بات کرنا کوئی بھی اچھی بات ہوگی. پر کچھ نہیں, ان کو 2 دن وقت دو. اور میں تو بولی نا کہ میں ان سے بات کروں گی, تو تمہیں اتنا کیوں تم ٹینشن لے رہی ہو. کیونکہ مجھے اچھا نہیں لگ رہا ودھی, مجھے یہاں پر اچھا نہیں لگ رہا. مجھے اپنے گھر جانا ہے, اور پتہ نہیں کیوں میرے ممی میرے پاپا وشواس نہیں کر رہے کہ میں ایسا کچھ کر ہی نہیں سکتی, کیا بھی نہیں. وہ بھائی
भाई भी नहीं समझ रहे, वो तो एक ही रट लगा के बैठे हैं कि मैंने ही कुछ किया है, मैंने ही कुछ किया है। उनके पास प्रूफ है, पर प्रूफ है तो दिखाए ना मुझे, वो भी तो नहीं दिखा रहे हैं। क्या उनके पास प्रूफ है? और किस बात की प्रूफ? यही कि मैं उसको धोखा दे रही हूँ और मेरे किसी के साथ अफेयर है। व्हाट? प्रूफ है? और किस बात का प्रूफ है जहाँ पर तुम ही डिनाई कर रही हो? और भैया ऐसे कर भी कैसे सकते हैं कि जिससे उनकी इतनी साल की रिलेशनशिप है, इतनी जद्दोजहद के बाद तुमसे उनकी शादी हुई है और तुम्हारी इतनी प्यारी बेटी है, इसके बाद वो कैसे तुम पे शक कर सकते हैं? यही मुझको समझ नहीं आ रहा। ये तो मुझे भी समझ नहीं आ रहा है कि ये आकाश कर कैसे सकता है। तो भैया अभी तक तुम्हें कोई प्रूफ नहीं दिखाए? नहीं, वो सिर्फ एक ही रट लगा के बैठा है कि तुम मुझे डिवोर्स दो, और अगर तुम सही से मुझे डिवोर्स नहीं देते तो मैं इस चीज़ को बहुत आगे तक लेके जाऊंगी और मेरे पास सब कुछ प्रूफ है कि मैं ये प्रूफ कर दूंगा कि तुम मेरे से चीटिंग कर रहे थे, मेरे पर तुम चीट कर किए हो, और वो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा, और तुम्हारी ये बेटी, ये भी मुझे नहीं चाहिए। मैं कैसे समझाऊं उसे कि ये सब झूठ है, और वो मुझे प्रूफ दिखाने के लिए राज़ी ही नहीं है। वो सिर्फ एक ही बात कर रहा है कि जो प्रूफ दिखाना है मैं कोर्ट में दिखाऊंगा। यही एक रट लगा के बैठा है। अच्छा ठीक है, मैं भैया से कल बात करूँगी, ठीक है? अभी तो क्या करूँ मैं, अभी 10 बज गए हैं। कल बात करें हम? अच्छा ठीक है, तुम जितनी जल्दी हो सके तुम बात करो उससे। मुझे घर जाना है, मुझे रहना ही नहीं है और कहीं। अच्छा ठीक है। और ये बोलकर जो सौम्या है वो अपनी बच्ची को, मतलब जो वन्या को है, वो धीरे से उठाती है और उठाकर जो रूम में चली जाती है। और वहाँ बैठकर विधि सोच ही रही थी, कितनी अजीब बात है ना सौम्या, पहले कितनी अच्छी थी तुम। हम जब स्कूल के बाद, कॉलेज के बाद जब एक साथ बैठते थे तब घंटों बीत जाते थे। तुम मेरे घर में भी आके रुकती थी, कभी ये नहीं बोला कि तुमसे अब दूर जाना है। और जब से भैया आए हैं तुम्हारे ज़िंदगी में, तुम कितनी बदल गई हो ना। अब मैं तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं हूँ ना। और ये बात तो तुम हमेशा ही मुझे प्रूव करती रहती हो कि मैं तुम्हारी ज़िंदगी में एक दोस्त ही हूँ और कुछ भी नहीं हूँ। मैं ही बेवकूफ़ हूँ जो हमेशा से तुम्हें दिल खोल कर प्यार करती थी, और शायद अभी भी करती हूँ। और ये बोलकर उसकी आँखों में थोड़ा सा पानी छलक जाता है। लाइक, अब होता है ना एक टाइप की, जो जब हमारे आँखों में पानी आता है और हम किसी पुरानी मेमोरी को याद करते हैं तो गला थोड़ा सा भारी सा हो जाता है और लगता है कि अंदर से कुछ चीर के निकाल रहा है। और वो आंसू इतनी इतनी दर्दनाक होती है कि मानो अभी या तो मर जाऊं, या फिर जो चीज़ चीर के निकल रहा है वो चीर के निकल ही जाए, इतना दुख होता है। और तभी जो 3 नमूने हैं वो आते हैं उस गेस्ट रूम से। वो एक्चुअली वो चेंज करने गए थे और वहाँ पर जाके मस्ती करने बैठ गए थे। और वो आके देखता है कि जो विधि है वो एक जगह पर बैठी है, लाइक वो सोफे पर बैठी है, उसके आँखों में पानी छलक रहे थे। और तभी जो मिशा है वो लीज़ा और लिली को बोलते, ये चुप, ये वो देखो मैम रो रही है शायद, चुपचाप जाके बैठो और पूछो क्या हुआ। लिली जाओ। लिली बोलते, ठीक है तुम दोनों भी आओ और आके बैठो। तो वो तीनों जाते हैं, बोलते मैम कुछ हुआ है क्या, उसके हाथ पर हाथ रखते हुए। तो वो बोलते, अरे तुम लोग कुछ नहीं, शायद मेरे आँख में कुछ चला गया था, एक्चुअली यहाँ पर मक्खी उड़ रहे हैं। मक्खी मैम, आप क्या बेवकूफ़ समझते हैं हमें? आपके घर आपसे भी क्लीन है और यहाँ पर मक्खी को कैसे आएगी?
آپ کچھ شاید میری آنکھوں میں کچھ چلا گیا ہے. میں کیوں روں گی؟ مجھے رونا کیوں آئے گا؟ پاگل ہو کیا تم؟ اور ہاں ایک کام کرو. کم کیا ہی کرو گے تم؟ تم تینوں آج اس گیسٹ روم میں رک جاؤ. ہاں میم ہمیں پتہ ہے، پر بات کو اتنی اچھے سے گھمانا کوئی آپ سے سیکھے. ہاں ارچنا دی چلی گئی ہے کیا؟ جی میم وہ چلی گئے ہیں. وہ کب کا ہی چلی گئے ہیں، کیونکہ ان کی سارے کام وغیرہ ہیں جو وہ ختم ہو گئے تھے. ان کی پتی آئے تھے ان کو لینے کے لیے. اوہ اچھا ٹھیک ہے. تو تم لوگ کیا ڈنر کر لو گے؟ کیونکہ 10:30 شاید بج گئے ہیں. میم آپ ہماری میم جتنی ہو اس سے بھی زیادہ ہم آپ کی بہنیں ہیں، آپ یہ جانتے ہیں. اور ہم آپ کے ساتھ بہت ٹائم سے ہیں. آپ کو کب دکھ ہوتا ہے، کب آپ کو رونا آتا ہے اور کب آپ خوش ہوتی ہو، یہ ہمیں بہت اچھے سے پتہ ہے. تو ہم کو یہی لگتا ہے کہ آپ کو اگر کوئی بھی پرابلم ہو رہی ہے تو آپ شاید ہم سے شیئر کر سکتے ہیں. اور کیا ہی بولے، ہم اتنی بھی پڑھائی نہیں ہے ہم آپ کے، یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے. پھر بھی ایک اور بار بول دیا ہے تاکہ آپ تھوڑا سا فری فیل کریں ہمارے ساتھ. اور باقی آپ کے اوپر ہے. میشا جاؤ کچن سے جو کھانا وغیرہ ہے وہ لا لو ٹیبل پر. اور میم آپ کی فرینڈ سومیا کو بلا لیجئے، میں کھانا لگا دیتی ہوں. میں لگاتی ہوں نا میم، کوئی بات نہیں. یہ جتنی آپ کی گھر ہے اتنی ہم اپنی گھر بھی سمجھتے ہیں، تو ہمارے ساتھ فارمل ہونے کی کوئی بات نہیں ہے. اور شاید تھوڑی تھوڑی بات میں نے سنی ہے اور میں سمجھ سکتی ہوں آپ کو کیسی محسوس ہو رہی ہے. شاید آپ کو موو آن کرنا چاہیے میم، کیونکہ سب کچھ ہمیشہ ہمارے سائڈ میں ہو، ہماری ایک رام میں ہو، یہ بھی نہیں ہے. کچھ ٹائم ہم کو چیزیں ایسے ہی چھوڑ دینا چاہیے جیسے کہ وہ ہونا چاہتی ہے، اور آپ کو موو آن کرنا چاہیے. آپ کی چھوٹی بہن صحیح بولتی ہے، آپ کو موو آن کرنا چاہیے. اور اتنی تو اوقات نہیں ہے ہماری کہ آپ کو صلاح دیں، کیونکہ ہم ہی ہمیشہ آپ سے رائے لینے آتے ہیں. میشا لیزا چلو کھانا لگا دیتے ہیں. اور میم آپ پلیز سومیا دی کو بھی بلا لیجیے. اور یہ بول کر وہ تینوں چلے جاتے ہیں اور سومیا تھوڑا سا بیٹھتی ہے اور پھر اپنی آنکھوں کو تھوڑا سا مسل کے وہ نارمل کرنے کی کوشش کرتی ہے اور جاتی ہے روم پر اور بولتی ہے سومیا کھانا لگ چکا ہے، چلو کھا لو. اور ونیا کیا ابھی نہیں اٹھے گی؟ ہاں اب یہ شاید اب نہیں اٹھے گی. ابھی دیکھنا 1 بجے اٹھے گی اور کھانے کے لیے جو اس کی شروع ہوگی. ہاں ٹھیک ہے، تم اگر سو گئی تو میں اس کو کھلا دوں گی، کوئی بات نہیں ہے. کیا کھائے گی وہ؟ ویسے تو جب 1 بجے اٹھتی ہے تو دودھ ہی پیتی ہے اور کچھ نہیں. ہاں ٹھیک ہے، تو میں اس کو دودھ بنا کے پلا دوں گی، تم اگر نہیں اٹھی تو. ارے نہیں ہے، اتنا بھی کوئی نہیں ہے، میں اٹھ جاؤں گی اور میں سوؤں گی بھی نہیں ابھی، اس کو کھلا کے ہی میں سوؤں گی. تم پریشان مت ہو. اچھا ٹھیک ہے، تم اس کو تھوڑا سا کمبل اوڑھ کے تم آ جاؤ، کھانا لگ چکا ہے. اور یہ بول کر جو ہے ودھی وہ جاتی ہے ٹیبل پر جا کے بیٹھ جاتی ہے اور اپنی کھانا شروع کرتی ہے. اور جو سومیا ہے وہ بھی آتی ہے اور سب کھاتی ہے. اور جو ٹیبل تھی ڈائننگ ٹیبل، وہ اتنا شانت تھی، کیونکہ وہ جو ودھی تھی وہ تو ویسے بھی تھوڑا سا کم بات کرتی ہے. ابھی پہلے تھی وہ چلبلی ٹائپ، تم تو سمجھ ہی گئے ہوگے، جو پہلے تم نے دیکھا تھا وہ کتنی مستی خور تھی. ابھی جانیں گے وہ کیسی تھی. تو وہ ڈنر ٹیبل بہت ہی شانت تھا. اور جو میشا، للی، لیزا تھی وہ بھی شانت ہو گئے تھے، کیونکہ وہ تینوں ودھی سے اتنا کنیکٹ کرتے تھے کہ وہ بہت ہی پیار کرتے تھے اس کو، لائک اپنی بڑی بہن کی طرح. یہ تو تم لوگوں نے سمجھ ہی لیا ہے، کیونکہ ودھی بھی ان کو اتنی شے دے کے رکھی ہے کہ ہاں تم جو بھی کچھ ہے وہ تم کر سکتی ہو،
اس کی چھوٹی بہنوں کی طرح اس نے ان کو رکھا ہے، اور وہ بھی ایسا ہی مانتی تھی. تو وہ ڈنر ٹیبل تو ٹھنڈا تھی، پورا ٹھنڈا تھی، اور ایسے ہی ان کو ڈنر ختم ہو جاتی ہے. اور جو سومیا تھی وہ کھاتی ہے، اور کھا کے وہ اٹھ کر چلی جاتی ہے. اور جو نشا ہے وہ بولتی ہے، میم آپ جائیے، اور یہ سب تو ہم کلین کر دیں گے، اور آپ کو شاید کیا بولوں میں آپ کو میم، آپ کو شاید ان کی میٹر سے تھوڑا سا دور رہنا چاہیے، کیونکہ اب ہم کو نہیں اچھا لگتا جب آپ اتنی مایوس سی ہو جاتے ہیں. اور ہم تو کچھ سنے ہیں آپ کی بہن سے، چھوٹی بہن سے، کہ آپ کی حالت کیسی ہو گئی تھی. تو ہم یہی بولیں گے کہ آپ ان سے دور رہیے، ان کے پاس جانے کی کوئی مطلب نہیں بنتی اب تو. اور یہ سنتے ہوئے جو ودھی ہے وہ بھی وہاں سے اٹھ جاتی ہے، اور وہ تینوں اپنی سہیوگ سے وہ ڈنر ٹیبل کو کلین کر لیتے ہیں. بعد میں جو ڈشز تھے وہ اس کو بھی کلین کر لیتے ہیں. اور جو ودھی تھی وہ پھر سے جا کے اپنی اسٹڈی پر بیٹھ جاتی ہے، اور وہاں جا کے تھوڑا سا کچھ کام کرنے لگتی ہے، کہ اس کو جو تھا کہ ہاں بھائی ڈیل تو سائن ہو گیا، اب پیپر بھی تو ریڈی کرنا پڑے گا. تو کچھ ڈاکومنٹریز ورک تھی وہ کرنے لگتی ہے. اور جو نشا اور لیلی تھی وہ تھی بیٹھی ہوئی لیونگ روم پر، اور جو لیزا تھی وہ بولتی ہے، بھائی تم لوگ بیٹھ کے اب بات کرو، کیونکہ مجھے تو اتنی نیند آ رہی ہے، اور مارکیٹ میں آج جتنا گھومی ہوں نا میں، مجھے نہیں لگتا کہ میں ابھی اور رہ سکتی ہوں، مجھے سونا ہے. ہاں تو تم جا کے سو جاؤ، اور ہم بھی آتے ہیں. ہاں تو تم لوگ کون سوئے گا مڈل پہ، کیونکہ میں نہیں سوؤں گی. اچھا ٹھیک ہے، تم جا کے ایک سائڈ پہ سو جاؤ، اور پلیز تھوڑا سا رہن سہن کر کے سونا، کیونکہ ہم دونوں ہی سونے والے ہیں. اچھا ٹھیک ہے، اب تھوڑا سا جگہ لگے گا. اچھا ہاں تھوڑا سا ہی لینا، زیادہ مت لے جانا، کہ ایک بھی انسان بھی نہ سوچ سکے. اچھا ٹھیک ہے. اور یہ بول کر جو لیزا ہے وہاں سے چلی جاتی ہے، اور لیلی اور جو سومیا تھی وہ تو جا کے اپنی ڈور بند کر لی تھی. ودھی تھی وہ جا کے تو اپنی اسٹڈی میں بیٹھی گئی تھی ڈور بند کر کے، اور وہ تو نکلنے والی نہیں تھی، لیلی کو لگتی ہے. تو لیلی اور میشا جو کرتی کیا ہے، وہ بھی لیونگ روم کا جو کیا بولے لائٹ، وہ سب بند کر کے جو صوفہ میں آ کے بیٹھ جاتی ہے، ایک کارنر لیمپ جلا کے، اور وہ دونوں بیٹھ کر باتیں کرنے لگتے ہیں. اور وہ باتیں بھی کیا کرتے ہیں، بیبی چلو نا ہم ایک گھر میں شفٹ ہو جاتے ہیں، مجھے نہیں رہنا تم سے دور. ارے تم یہاں پہ کیوں بیبی بلا رہی ہو؟ اگر میم نے سن لیا تو میم نہیں سنیں گی، ان کا روم ساؤنڈ پروف ہے نا. تو یہاں سے اندر سے باہر سے ان کے روم کا اندر کوئی بھی آواز نہیں جاتی. تم وہ سب چھوڑو پلیز نا، مجھے نہیں رہنا تم سے اتنا دور. اور تم آفس میں بھی تو تم بات نہیں کرتی ہو نا، تم ہمیشہ ہی کام کرنے رہتی ہو. اور جب ہم گھر جاتے ہیں، اپنے ہاسٹل میں جاتے ہیں، تب بھی تو میں جا کر ریسٹ کرنے لگتی ہوں، تم بھی ریسٹ کرتی ہو، کیونکہ آفس میں اتنا کام ہوتا ہے، اور ہم ایک دوسرے کو وقت نہیں دے پاتے ہیں نا. تو اگر ہم ایک ہی فلیٹ میں اگر رہنے لگے تو ہماری کتنا ٹائم ملے گا. ہم صبح بھی بات کر سکتے ہیں، شام میں بھی بات کر سکتے ہیں، رات کو میں تمہیں ہگ کر کے سو سکتی ہوں، جیسے کہ ابھی کیے رکھی ہوں نا. میں تمہیں کتنا مس کرتی ہوں، تم اتنا بھی نہیں سمجھتی ہو نا. اچھا ٹھیک ہے، پر ملتی بھی تو نہیں ہے رینج کے اندر جو فلیٹ، تو میں کیسے جاؤں؟ ہمارے فیملی بھی تو ہے نا، ان کو بھی تو مجھے ہی دیکھنا پڑتا ہے. اور ابھی اگر یہ ہاسٹل جو ہے وہ بھی میرا بجٹ سے باہر جا رہا ہے. ہاں تو کیا ہوا، میں دے دوں گا نا رینٹ. نہیں، میں تم سے نہیں لے سکتی. کیوں؟ تم مجھ سے کیوں نہیں لے سکتی؟ کیونکہ میں تمہارا ذمہ داری نہیں لینا چاہتا ہوں. میں چاہتی ہوں کہ تم میرے پیسے سے عیش کرو. ہاں تو کیا ہوا، میرا چیز تمہارا ہے، تمہارا میرا. تو ویسے ہی تو ہم ہمارے سے ہی لے سکتے ہیں. تو اگر تم میرے پیسے سے رینٹ دے دو گی
تو کیا ہو جائے گا, ویسے بھی میں صرف رینٹ دوں گی اور باقی جو خرچہ ہوگا وہ تم دے دینا, ٹھیک ہے؟ نہیں بیبی, میں ایسا بھی نہیں کرنا چاہتا. پر کیوں؟ اور تمہیں پرابلم بھی کیا ہے؟ اچھا چھوڑو نا, کوئی پرابلم نہیں ہے. سامنے ہی میرا ایک پروموشن ہونے والا ہے اور اس کے بعد میرا سیلری بھی بڑھ جائے گا, تو اس کے بعد ہم شفٹ ہو جائیں گے. اور وہ پروموشن تمہارا تو 6 مہینے بعد کا ہے, اور تب تک میں نہیں رہ سکتا. میں تم سے 2-6 منٹ نہیں رہ سکتا, تم 6 مہینے کی بات کر رہی ہو, اور تب تک کیا سے کیا ہو جائے گا پتہ بھی نہیں. ہاں تو اتنا تو کر ہی سکتی ہوں نا. اور تبھی کیا ہوتے ہے, جو مشا ہے اس کی نظر جاتی ہے کہیں, کیونکہ اندھیرے میں تو کچھ نہیں دکھ رہا ہے. وہ دکھتی کیا ہے, ایک لال لائٹ وہ جل رہی تھی, وہ جلی ہی ہوئی تھی, چھوٹا سا تھا, اور تھوڑا تھوڑا اس کی جو کیا بولے, اس کی جو چنگاری ہے وہ تھوڑا سا زیادہ ہوتا ہے, کم ہوتی ہے, زیادہ ہوتی ہے, کم ہوتی ہے. اور یہ دیکھ کر وہ اتنی زور سے چیختی ہے بھائی. وہ لیزا جو ہے, جو لیلی ہے, وہ بولتی کیا ہوا بیبی, کیا ہوا, ارے تم کیا ہوا. وہ دیکھو نا, وہاں دیکھو نا, ہوے میں ہی کوئی لائٹ گھوم رہی ہے. میم کے گھر میں کیا بھوت ہے, یہ دیکھو نا. وہ بولتے بھوت, یہ کیا بول رہے ہو, تم جا کے دیکھو, مجھے نہیں دیکھنا, تم جا کے دیکھو. تم بھی پھٹو ہو. ارے گدھو, میں ہوں تمہارے میم, میں ہوں ودھی. پاگل, میم آپ کو دکھائی کیوں نہیں پڑ رہا؟ میم آپ کے گھر میں بھوت ہے میم. ارے تم ایکچولی میں ہی گدھے ہو, تم نے لائٹ بند کر کے رکھا ہے, تم مجھے کیسے دیکھو گے اتنے اندھیرے میں؟ میم اگر آپ ہے تو آپ دکھ تو نہیں رہے ہیں, پر یہ لال لائٹ کیا ہے؟ یہ لائٹ آن کرو, دین دکھنا کیا ہے میرے. تو وہ جاتی ہے, اور وہاں پہ ایکچولی سوئچ تھی, تو وہ آن کرتی ہے لائٹ, اور دیکھتی ہے کہ ودھی اپنے ہاتھ میں سگریٹ لے کے کھڑی. بھائی سمجھ میں آیا کیا تھا؟ تو وہ بولتے میم آپ نے تو ہمیں ڈرا ہی دیا تھا. ہاں کیسے نہیں ڈراتی, 2 لورز جو بات کر رہے تھے, لو برڈس. واہ واہ, کیا پیار ہے دونوں میں, واہ. مجھے میری ہی آفس میں کام کرتے ہو, میرے ہی ٹیم میں ہو, اور مجھے ہی بھنک نہیں لگنے دیا کہ تم لوگ ریلیشن میں ہو. واہ بھائی واہ, مجھ سے بھی ایک قدم آگے. کیا داد دینی پڑے گی بھائی تم لوگوں کو. مشا بھابھی جی. ہاں میم, یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ بھابھی جی. میم ایسا بھی کچھ نہیں. ہاں یہ للی تو میری چھوٹی بہن تھی نا کچھ دیر پہلے. کیوں للی؟ میم یہ بات بھی نہیں ہے, اتنا بھی آپ مت کیجیے کہ شرم ہی آ جائے. وہ ہے تو بھابھی ہے, تم بھابھی ہو نا اگر میں ان کی چھوٹی بہن ہوں تو. ارے تم پاگل ہو گئی ہو کیا؟ تم کہہ کیا رہی ہو میم کے سامنے؟ ارے ہاں تو کیا ہوا, ان کو پتہ ہی چل گیا نا, ابھی کتنا چھپاؤ گی. ہاں میم ہم گرل فرینڈس ہیں, ہم ایک دوسرے سے بہت پیار کرتے ہیں. ہاں جی یہ تو ہم نے دیکھ ہی لیا ہے, ایکچولی دیکھا نہیں ہے کیونکہ اندھیرا تھا, ہم نے سن لیا ہے. میم آپ نے سنا کیسے؟ کیونکہ اندر سے بات نہیں آتی ہے نا, باہر کی بات ضرور اندر جاتی ہے. دیکھا نا, میں نے تمہیں بولا تھا نا کہ آہستہ بات کرو, تمہیں ہی بہت جوش چڑھی تھی. ہاں تو بھابھی جی آپ کیا شفٹ ہونا چاہتے ہیں ہماری بھیا جی کے ساتھ؟ میم ایکچولی ہاں, پر یہ للی یہ نہیں شفٹ ہونا چاہتی. ہاں تو کیسے, کیا بات ہو رہی ہے بولیے بھی. میم ایکچولی آپ کو تو پتہ ہی ہے, مجھے اپنا فیملی کو بھی دیکھنا پڑتا ہے, اور میں ابھی شفٹ نہیں ہونا چاہتی. میں اس کو بولی کہ میرے پروموشن کے بعد ہم شفٹ ہو جائیں گے, اور یہ ہے کہ مان ہی نہیں رہی تھی. ہاں تو شفٹ ہو جائیے, میرے ساتھ شفٹ ہو جائیے, یہاں پر بھی تو ایک روم ہے نا خالی. میم آپ کے ساتھ تو آپ کی دوست بھی ہے. ہاں وہ تو 2-3 دن میں چلی جائے گی,
اور تب تک تمہارے پاس بھی تو اور ایک ہفتہ 10 دن ہے، کیونکہ یہ منتھ بھی تو اینڈ نہیں ہوا. تو اس کے بعد تم لوگ اپنی جو رومس ہیں وہ چھوڑ دینا اور میرے ساتھ آ کے شفٹ ہو جانا. تو مجھے بھی اچھا لگے گا، گھر میں کوئی ہوگا تو مجھے بھی اکیلا فیل نہیں ہوگا. پر میم آپ کے ساتھ، ہاں تو کیا ہوا، تم لوگ شفٹ ہو سکتے ہو میرے ساتھ. یہاں پر تو ممی پاپا نہیں آتے ہیں. جب ممی پاپا آتے ہیں تو وہ تو میرے اس والے گھر میں آتے ہیں، تو تم لوگ یہاں پہ شفٹ ہو سکتے ہو. پر میم ہاں شفٹ ہو جانا، اور یہ میرا آرڈر ہے، ٹھیک ہے. بھیا جی اور بھابھی جی سمجھا دینا ان کو. تو یہی ہے، 1 منتھ بعد، لائک اس منتھ کے بعد آپ لوگ ہمارے ساتھ شفٹ ہو جائیں گے. تو بھیا بھابھی اور دیور یہیں پر شفٹ رہیں گے اور مستی کریں گے، ٹھیک ہے نا. اب میم بھابھی تو مت بولو، میشا ہی ٹھیک ہے. ہاں جی بھابھی جی، میشا بھابھی ٹھیک ہے نا. میم پلیز نا یہ سب مت کریے. اور اس لیزا کو تو کچھ پتہ بھی نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے، اس کو مینیج کر لیں گے ہم، پر بھابھی تو ہیں آپ، اور یہی بات ہے. پر میم ایک بات ہماری بھی ہے، لائک ایک کنڈیشن ہے، ہم شفٹ ہو جائیں گے. ارے تم بول کیا رہی ہو، ان کے سب کیوں شفٹ ہوں گے. ٹھیک ہے نا، اگر یہ ہماری بات مانتے ہیں تو کیوں نہیں شفٹ ہو جاتے ہیں. ہاں بولیے بھابھی جی، آپ کے لیے تو آپ کی ہر بات تو سر رکھو پہ بولیے. میم ہم رینٹ پے کریں گے، تبھی ہم یہاں پر جو ہے شفٹ ہوں گے. ہاں ٹھیک ہے. آپ کے لیے رینٹ ہے 500 روپیہ، ٹھیک ہے نا. اس کے کم میں نہیں لوں گی. میم ایک روم کا رینٹ 3000 سے بھی زیادہ آتی ہے، اور آپ بول رہے ہیں کہ 500. ہاں تو میرا گھر میرا پالیسی. ہاں پر یہ تو آپ جو بول دیا سو بول دیا، اب میں اور کچھ نہیں بول سکتی. بہت رات ہو گیا ہے، جاؤ دونوں سو جاؤ. ابھی میں اگر دیدی سے اپنی میم کے افطار میں آ گئی نا تو مار مار کے بھرتا بنا دوں گی. جاؤ یہاں سے، جا کے سو جاؤ. ہاں ٹھیک ہے، ابھی تو اچھی تھی، ابھی یہ کیا روپ دکھا دیا. ہاں جاؤ سو جاؤ. ہاں یہ بول کر جو وہ دونوں ایسا بھاگتے ہیں کہ ایک ہی دوڑ میں روم کے اندر. ان کو دیکھ کر جو ودھی تھی وہ بہت ہی ہنستی ہے. اور بھائی ہم اس کی آگے دیکھیں گے کل کے ایپیسوڈ میں. تو تب تک کے لیے اچھے رہو، اپنے اپنوں کو بھی اچھے رکھو، اور میرے لیے بھی تھوڑا سا پرے کر دینا کہ میں بھی اچھے رہوں. اور کامنٹ ضرور کرنا، کیونکہ تم لوگوں کی کامنٹ پڑھنا مجھے اتنی اچھی لگتی ہے نا، کہ میں ہر وقت اپنی اکاؤنٹ میں جاتی ہوں اور دیکھتی ہوں کس نے کامنٹ کیا. اور مجھے اتنا اچھی لگتا ہے نا کہ میرے آڈینس مجھے کامنٹ کر رہے ہیں. میں اتنی نیو لوگوں کے ساتھ جڑ رہی ہوں، مجھے بہت اچھا لگتا ہے، بہت ہی اچھا لگتا ہے. سو تھینک یو جتنے نے بھی میرے ریکویسٹ پہ کامنٹ کیا ہے. تو پھر سے کامنٹ کرو یارو، مجھے بہت اچھا لگتا ہے. اور تھینک یو سو مچ. لو یو گائز، لو یو. ٹاٹا، بائے بائے، رادھے رادھے.